السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مناظرہ آپ کی خدمت میں اسلامی ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے. انٹرنیٹ پر ہمارا پتہ ہے www.ircpk.com www.ahlulhadith.net www.munazara.org. مزید معلومات کے لیے اسلامک ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان فون نمبر 0301-5615-881 0345-5093-749. شکریہ. اللہ
جب یہ حدیث نہ ہے تو فضل پر آ جاتے اسی پوچھنے کون راوی ہے کہ محمد بن سعد جب تعدے کر محمد بن سعد کر رہے تھے موت بات جب خادے کو آ گئے تو غیر موت بڑے کی نکل رہے ہیں نارے گل سو لو میرے ہاتھ کے فضل قدیم سرا ہدایا تعدے میں ابن الرحمان خلسی دی پہلا حصہ جی سن لو سفا ہزا جی نبے فرمود روکو محمد بن سعد سے جلا نہ کر دو احمد بن سعد کا محمد بن سعد محمد پکا ہے کوئی اعتراض نہ کرے سگوں نے چھ امام مالک نے اعتراض کیا سی مگر امام مالک کو پتا لگا اعتراض چنگا نہیں سی امام مالک نے معافی منگی تو میں تیرے حق کے کرنا چاہیے اللہ معاف کرے تم بھی معاف کرے بول کر کے کہوں گے تھی آج پرکاش کے سامنے اس میں گلا کر رہے اس میں بولو میں چھ حدیثوں سات پیش کیتے ہیں ربی پاک نے مول صاحب کے آرام نہ سنے نے محمد سیادی نے تعداد نہیں تھی تعداد مطابق میں نہیں سمجھ آئی بات تو سچ ہے اگر میرے نبی محمد سولا کو ابو قسم تو سرا تو بہنی وغیرہ ابھی یہ حضرت ابو ہریرہ کا فتوا ہے مولانا ابو ہریرہ کا فتوا نہیں حدیث پڑھو میں کی کرو کرو مولانا تھی میرے حدیث دے میں عمر میں کچھ نہ کچھ چھوٹا کراؤ میں تین ولی مان لینا بزرگ مان لینا تھوڑی دیر جانے جانے سارے کو لاہور حدیث دیا کتابیں چھوٹا جہاں کتابیں پڑھ جاؤ تسری اللہ جی میں کان لال نکل میں تین محبت رائے سب کو ادا کر دینا اور میرے ایک حدیث روپا لکھ لو ایک حدیث میں ان شاء اللہ تقریباً بہت حدیثہ پیش کروں گا جنہوں نے جواب مولانا صاحب پہلے نہیں دیتا ایک حدیث صرف ایک ایک دو ستانے
ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਹੀ ਦੇਸ਼ ਕਰ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੱਤ ਦੇਸ਼ ਦੂਜੇ ਨੇ ਸੋਨੇ ਇੱਕ ਹੀ ਦੇਸ਼ ਕਰਦੇ, ਨਾਲੇ 600 ਰੁਪਇਆ ਨਾਲ, ਚੱਲ 1000 ਰੁਪਇਆ ਨਾਮ ਦਿਓ ਖੁਦਾ ਵਾਲਾ ਸੋਚਿਆ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਗੌਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸਾਹੀਅਤ ਨੂੰ ਤਸਲੀਮ
ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਕਿਹੜੀ ਰਵਾਇਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਰਾਵੀ ਉਹਨਾਂ ਰਾਵੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਮੁਹੱਦਸੀ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਗ੍ਹਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਲਾਹ ਇਬਨ ਅਬਦੁਲ ਰਹਿਮਾਨ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮੁਹੱਦਸੀ ਨੇ ਜਗ੍ਹਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਰਵਾਇਤ ਹੈ ਕਸਮ ਤੋਂ ਸਲਾਤਾ, ਇਹਦੇ ਮੁਤਲਕ ਮੈਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ, ਹਦੀਸ ਨਕਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਜਾਬਰ ਵੀ, ਹਦੀਸ ਨਕਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਵੀ, ਇੱਕ ਨੇ ਸਮਝਿਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੂਰਤ ਫਾਤਿਹਾ ਸੀ ਤੇ ਅਗਰ ਦੋ ਚਾਰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਤਾਂ ਹਦੀਸ ਇੱਕ ਉਹਦੀ ਹਦੀਸ ਚਾਰ ਨਹੀਂ ਬਣ ਜਾ ਕਰਦੀਆਂ। ਬਹਰ ਹਾਲ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਵਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹਿ ਵਬਰਕਾਤ। ਇਹ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ آپ کی خدمت میں اسلامی ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے۔ انٹرنیٹ پر ہمارا پتہ ہے www.ircpk.com www.ahlulhadith.net www.munazara.org۔ مزید معلومات کے لیے اسلامک ریسرچ سینٹر راول پنڈی پاکستان، فون نمبر 03015615881 03455093749۔ شکریہ۔ جنہاں وچ کوئی راوی انہاں راویاں وچ جنہاں تے مدتی نے کی دی ہے جڑا کی دی ہے اللہ ابن الرحمن انہاں وچ ہے جنہاں دی مدتی نے جڑا موجود ہے۔ باقی جڑی روایت ہے ਕਸਮ ਤੋਂ ਸਲਾਤਾ, ਇਹਦੇ ਮੁਤਲਕ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿਆ, ਹਦੀਸ ਨਕਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਜਾਬਰ ਵੀ, ਹਦੀਸ ਨਕਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਵੀ, ਇੱਕ ਨੇ ਸਮਝਿਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੂਰਤ ਫਾਤਿਹਾ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਹੋਰ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਇਹਨੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਆ। ਅਗਰ ਦੋ ਚਾਰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਤਾਂ ਹਦੀਸ ਇੱਕ ਉਹਦੀ ਹਦੀਸ ਚਾਰ ਨਹੀਂ ਬਣ ਜਾ ਕਰਦੀਆਂ। ਬਾਹਰ ਹਾਲ ਮੈਂ ਪੁਰਾਣੇ ਮਜੀਦ ਦੀ ਆਦ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ, ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉਸਦਾ ਜਵਾਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ। ਮੈਂ ਸਹੀ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਰਵਾਇਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਦੀ ਰਵਾਇਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਸਹੀ ਦੋਨੋਂ ਸਹੀ ਵਿੱਚ ਉਸਦਾ ਜਵਾਬ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਜ਼ਾਰਾ ਪੰਜ ਦੀ ਮੈਂ ਇਹ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਪੰਜ ਹਨ ਨਾਥ ਔਰ ਗਿਰਾਹ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਦਾ, ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਨਾ ਸਾਹਮਣੇ ਡੱਕਿਆ ਤੇ ਲੋਕ ਨਬੀ ਨਾ ਸਾਹਮਣੇ ਪਿੱਛੇ ਗਿਰਾਹ ਕਰਨ ਕੋਲ ਕੀ ਆ ਗਏ ਸਨ, ਬਾਅਦ ਆ ਗਏ ਸਨ। ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਜਿਹਾ ਕਿ ਜਿਤਨੇ ਜਵਾਬ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਦਲੀਲ ਦਾ ਵੀ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਬਣ ਪਿਆ। ਜਿਤਨੇ ਜਵਾਬ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਸਕਿਆ। ਬਾਕੀ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰ ਪੰਜ ਨੇ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਹੀ ਕਰੀ, ਮੇਰਾ ਵੀ ਜਵਾਬ ਹੈ ਹਦੀਸ ਸਹੀ ਵੀ ਹੋਵੇ ਇੱਕ, ਸਰੀ ਵੀ ਹੋਵੇ ਦੋ, ਮਰਬੂ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤ੍ਰੈ, ਇਹ ਤ੍ਰੈ ਸ਼ਰਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ 1000 ਰੁਪਏ ਬੰਦ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ। ਜੇ ਸ਼ਰਤਾਂ ਨਾ ਹਦੀਸ ਸਹੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਰੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜੇ ਸਰੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਰਾਤ ਖਾਤੇ ਹਲਾਲ ਹਰਾਮ ਦੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ।
میرے دوستوں کو
Thank you.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مناظرہ آپ کی خدمت میں اسلامی ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے. انٹرنیٹ پر ہمارا پتہ ہے www.ircpk.com www.ahlulhadith.net www.munazara.org. مزید معلومات کے لیے اسلامک ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان فون نمبر 0301-5615-881 0345-5093-749. شکریہ. ابو داؤد کی روایت اس سے میں نے ذرا کی راوی محمد ابن صاحب اور مقبول دونوں کے متعلق میں نے دو گلا کی. ایک گل کی کہ محمد ابن صاحب کو ذرا ہے, دوسری گل یہ کی کہ محمد ابن صاحب مدلس ہے. مولوی صاحب نے اس سے ذرا کے متعلق یہ گل کی ہے کہ فضل قدیر والے کی توفیق کی تھی. مدلس کا جواب ہے میں نے نہیں دیتا. سب پہلے میری ذرا سے کتنی سن دو, باقی محمد ابن اسحاق کے متعلق میں واضح کر دیتا ہے کہ محمد ابن اسحاق نے امام زہبی رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا کہ جس وقت احکام حلال حرام کی گل کرن تو انہاں دی بات حجت ہو نہیں. حافظ ابن حجر نے آخیا ہے درایت وچ کہ جس وقت وہ احکام کی بات کرن انہاں دی بات حجت ہو نہیں, انہاں دی روایت حجت ہو نہیں. گویا کہ مولوی صاحب دے کول روایت ہے وہی نے کہ جڑی حجت ہے نہ ہون. میں روایت پیش کی تھی مسلم دی اور مولوی صاحب کہندے نے کہ مسلم دی روایت میرے نزدیک ساریاں حجت ہے ہیں. انہاں وچ اے روایت بھی ہوئی اضافہ رہا پنچ کو, باقی رہ گیا ہو کہ میں جڑا کیتی سی علائے ابن عبد الرحمن دی روایت. میں گزارش کردا اے میرے پاس ہے شرح مسلم کا فکر ہے جو تہاڈے کول نہیں ہے لکھن دے کول لکھیا ہے. ثم صحیح مسلم نے مشارکت البخاری فی اتفاق العلماء اور اطلاق کی کتاب ہی بالقدور اعظم سواما ہلنا سواما ہلنا کہنے نے کہ بخاری تے مسلم دی روایتاں واقعی ٹھیک نے اور مسلم دی ترقی لوکاں نے کیتی ہے اتفاق کیتا ہے, لیکن سواما ہلنا مسلم دیاں او روایتاں چھڈ کے جنہاں اتے اعتراض کیتا گیا ہے. یہ لفظ میں حافظ ابن حجر صاحب دا پیش کیتا, اپنا لفظ میں پیش نہیں کیتا. سواما ہلنا سوائے ان روایتوں کے جنہوں سے جرا کی گئی ہے. اور اس روایت پہ جرا کرنے والے بھی کون نے؟ حافظ ابن حجر صاحب. میں اس پہ جرا کرنے والے نہیں بلکہ حافظ ابن حجر صاحب جرا کرنے والے ہیں. باقی میری روایتوں کا جواب اگلیاں تو آیا نہیں تو لگا کہ میں اور پڑھنا. اچھا جناب, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اے صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے. حضرت ابو بکر اے فتح مکہ تو بعد مسلمان ہوئے. گل سمجھ لئی؟ مطلب یہ ہے کہ انہوں صحابیوں وچوں نے کہ جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کی اخیر عمر دے وچ تشریف لائے نے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ دی روایت. اچھا جی, کہنے نے انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت رات ابو بکر آئے
نبی علیہ السلام سے رکوع وچ او بکرا آئے تو نبی علیہ السلام کے ساتھ جس نا رکوع وچ پر رکا قبل ان یصل الی الصف انہوں نے صف وچ ملن تو پہلے کی کر لیا رکوع کر لیا تاں جے میری رکعت چلی نہ جائے میں رکوع وچ امام دے نال شامل ہو جا پھر وہ کہہ رہا کرے بہت زیادہ کرو بلا پا دو بلا پا دو تو دور کے نہ آیا تھا بس سمجھ لیجیے ملا تو عید دوسرا لکھا فضل باری لکھے ملا تو عید تو اس نماز کا اعادہ کرنے کی تیری ضرورت ہے نہیں مطلب یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے اس لیے اس نماز کی سمجھا موت بار سمجھا سورج فاتحہ نے پڑھی نہیں سورج فاتحہ نہ پڑھنے کے باوجود نبی علیہ السلام نے حضرت ابو بکرہ بھی اس رکعت ان کی سمجھا موت بار سمجھا اسی طریقے کے حال حضرت عبداللہ بن مسعود وہ بھی آئے مسجد نماز شروع تھی اور انہوں نے رکوع پہلے کر دیا اور انہوں نے سمجھا کہ میری نماز ہو جاتی ہے پہلے میں سورہ فاتحہ نہ بھی پڑھا اسی طریقے سے دیگر صحابہ کرام انہوں نے بہت سارے صحابہ کرام حتیٰ کہ امام بیکی باوجود اس بات سے کہ اس بات کے قائل نے کہ سورہ فاتحہ پڑھنی ضروری ہے لیکن وہ بھی یہ مان گئے کہ باقی جڑے آدمی آن اس وقت امام رکوع وچ ہوئے تو وہ رکوع دے نال آ کے امام دے شریف ہو جان تو انہوں نے نماز ہو جاتی ہے پہلے سورہ فاتحہ نے پڑھی ہوئی نہیں ہوں جی سورا فاتحہ فرق تھی تو پھر سورا فاتحہ کے بغیر نماز کیوں ہوگی ابن ماجہ کی روایت مولوی صاحب کے کول میں پوچھ رہا سات نہ آئے بھائی نہیں آئے انہوں نے ایک نو گل پیش کی پہلے ابو ہریرہ تو بابا کو اگو انہیں پیش کی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دی روایت میں گزارش کرتا ہوں حضرت عائشہ صدیقہ کی روایت ہے حضرت عائشہ صدیقہ کا اپنا مذہب یہ ہے کہ جس وقت امام چہر انقراد کرے تو پیچھے قرات نہیں کری جی جیسے اپنا مذہب ہے کہ جس وقت امام چہر انقراد کرے تو پیچھے قرات نہیں کری جی تو مطلب یہ ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ بھی سبھی سے میں نے وہ نہیں سمجھے جو مولوی صاحب ہے سمجھ رہے یہ حضرت عائشہ صدیقہ نے سبھی سے وہ میں نے سمجھا ہوں گا جہاں مولوی صاحب نے سمجھا تو پھر مطلب ایسی کہ کہتے کہ امام کے پیچھے سورت فاتحہ پڑھنی ضروری ہے لیکن میں ایک مانا ہوتا نہیں سمجھا حضرت عائشہ صدیقہ بھی مانا نہ سمجھے پتہ نہیں مولوی صاحب نے مانا نہ مبارک ٹھیک ہے نہ سمجھ گیا جہاں مانا صحابہ نہیں سمجھتے وہ مانا آج مولوی صاحب کا سمجھ گئے نبی علیہ السلام کا فرمان تھا باقی ہے روایت میں لگا جو پیش کروں اور میری روایت ابو موسیٰ شریفی صحیح مسلم کو لو جواب کوئی نہیں سمجھے بات میں روایت پیش کی تھی حضرت ابو ہریرہ دی مسائی دے وچوں جواب اس دا کوئی نہیں میں روایت پیش کی تھی ابو داؤد کے وچوں مولوی صاحب کہنے ہیں کہ واقعی سنت الناس ابن قرات ہے اس وجہ حدیث وچ واقعی سنت الناس ابن قرات ہے میرے قرات کولوں باز آ گئے میں گزارش کرتا ہوں لفظ قرات دا فاتحہ غیر فاتحہ سارے میں شامل ہے یہ حدیث وچ غیر فاتحہ دا لفظ وکا دے میں نام میرے باز آ گئے قرات غیر فاتحہ کولوں یہ غیر فاتحہ دا لفظ اس وچ وکا دے تے میں مولوی صاحب نوں انعام دینا یہ غیر فاتحہ دا لفظ نہیں بلکہ لفظ ہے کہ میرے قرات کرن کولوں کی آ گئے باز آ گئے جی صرف فاتح غیر کو باز آ سکے تو فاتح پڑھ دو سن راوی نے یہ نقل کرنا چاہیے سی کہ فاتح تو راوا کو روکی آ رہے باز آ رہے راوی لفظ یہ نقل کیا کہ کراط کو روکی آ گیا سن باز آ گئے ہوں یہ روایت اور سن لگا جی دنیا ہو گئی ابو موسیٰ شریف دی حضرت ابو ہریرہ دی سمجھی بات حضرت ابو ہریرہ دی روایت کتنی پیش کی ہیں دو پیش کی ہیں ایک ہزار تارہ سن ستو والی ایک سن تارنا سے بولو کراط والی اچھا ہوں اس کو بات ابو بکرا دی تین چار سمجھا نا حضرت ابو ہریرہ دی کتنی ہو گئی ہیں دو حضرت ابو موسیٰ شریف دی تین حضرت ابو بکرا دی چار ہاں لگا حضرت عبداللہ ابن عباس دی روایت کہندے نے کہ نبی علیہ السلام سن بیمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کی حالت کیسے تو ڈگرے سے دیر جماعت کرا رہے سن نبی علیہ السلام نے اگر خیال کیا کہ میں بھی جا کر جو ہے نماز با نماز پڑھا آج کی طبیعت ہے ہلکی ہے نبی علیہ السلام آئے فجاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجالہ کی زمین ہے وقام ابو بکر وقام ابو بکر یا تن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن ناس یا تن نبی ابو بکر نبی علیہ السلام بیٹھ گئے سجے پاس ابو بکر صدیق کھلو گئے ابو بکر صدیق ابتدا کر رہے تھے نبی علیہ السلام کی میرے بھی ابتدا کر رہے تھے ابو بکر صدیق کہا لب میں بات واقف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من القرات من حیث کان بالغ ابو بکر حضرت عبداللہ ابن عباس کہہ رہے کہ نبی علیہ السلام نے قرات اتھے شروع کی تھی جتھے تک پردے پردے ابو بکر صدیق پہنچ چکے اتھے شروع کی تھی جتھے تک پردے پردے ابو بکر صدیق پہنچ چکے سن آئے کہیں سن دو آدمی نے موڈے کے ہاتھ رکھے جماعت پہلے شروع ہو گئی تھی گھر چلے بعد سن بیمار سن آئے آہستہ آہستہ لازمن سورا فاتحہ کا اکثر حصہ یہ ساری سورت فاتحہ پہلے گزر چکی تھی نبی علیہ السلام کی اپنی نماز آخری رکھی تھی
نبی علیہ السلام نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی، نبی علیہ السلام نے نماز سورہ فاتحہ نہیں پڑھی، قرآن اتنے شروع کی جتنے حضرت بکر سے قرآن کردیا پہنچ چکے ہوئے سن، اگو قرآن شروع کی نبی علیہ السلام نے، جب نبی علیہ السلام کی نماز ہو گئی ہے تو ساجی بھی ہو جاتی ہے، جب نبی علیہ السلام کی نماز نہیں ہوتی تو دیا فتوا ہوگا سمجھی بات میں روایت پیش کی ہے حضرت بکر کی روایت یہ دعا میں پیش کی صحیح بخاری مولوی صاحب کیا سکھا کر جا رہے ہیں باہر کسی وقت کتاب رہے گی موری صاحب نے میرے تبھی بھی فتح بھی لگایا میں بھی جواب دے دوں یہ سن لو موری صاحب نے کتنی فتح لگایا تو وہ مقابلے میں ورنہ میری مرضی نہیں تھی کہ میں گل کرتا لیکن موری صاحب نے کیونکہ فتح لگایا بتی کا تم سن لو کہ میرے یہ امام ابن تیمیہ صاحب جنہوں کے متعلق میں اب ثابت کر چکا ہوں انہوں نے حدیث کو ضعیف قرار ہو دیتا ہے اور میں نے دلیل پیش کی تھی کتاب پیش کی تھی جو نہیں لکھا کہا جو کہیں لکھا میں بتا دکھا تو صاحب نے فیصلہ کر دوں گا کہ لکھا یا نہیں لکھی باقی اگو کہ قانون مسروری نہ نوبل کرا تو فقط عمر یک والا قوم لائف تو انہوں نے کرا دی کہ شریعت یہ جنگلہ نہیں کرتی تو نام ہوا کہ پڑھ کے سنا تو مت کبھی ہم آتے کسی بھی نام نہ رہے اور کم شریعت ادانی جس چیزوں نے کرو کی ہے تاکہ شریعت یہ چیز گلا نہیں کر دیتا غمبر یہ جو فرمان ہے نہیں دے دو اگو کہ شریعت یہ چیز گلا نہیں کر دیتا غمبر یہ جو فرمان ہے نہیں دے دو اگو کہ لہٰذا سفر ایک حماقت ہے ایک یہ حماقت ہے کہ مزہ وہاں شریعت جس سے کرو شریعت مستفاد دامن کی ہے تاکہ امام پڑھے تو کسی دماغ کی پڑھو کب ان تک مزہ وہاں شریعت شریعت دامن اس حماقت کرو کی ہے اگو فرما میرے ہمارے ہاضہ رویہ فی الحدیث ہے ماسل اللہ تکلم والے نام یق دو ماسل ہمارے یہ ہمارے اخبار فرما میرے اس سے واسطے حدیث کہوں گا کہ امام نے آخر جائے کہ تم خطبہ دے تو لوگوں بھی آخر جائے لوگ بھی اگر بولیں تو لوگ کی نے کہ ماسل ہمار مثل مثال جدو دے یہ ہمارے اخبار ہے جس نے اپنے بہت کتاب اٹھایا یہ موری صاحب نے فتوی نہ رکھتے ہوں گے تو میں بھی یہ شاید بات پیش ہے میں کرتا لیکن چونکہ موری صاحب نے میری ذات پہ حملہ کیا تھا فتوا کا حالانکہ میں مسئلہ لکھنے کا حوالہ پیش کیا میں فتح باری کا مقدمے کا حوالہ پیش کیا میں گل کی دا حوالہ گل کی اچھا میرے دوست بزرگ مولوی صاحب نے اخیر چاہ کے اپنے ساتھیوں کو داد لین واسطے نبی پاک کی ذات کی مرض کی بیماری آخری کی نماز پیش کر کے مخالفت دی میری سنو میرے جی فائدہ انہوں کا جھگڑا ہے آج کے مقتدی سورت فاتح پڑے گا لوگ ایمان واسطے بھی ضروری مانگنے اسی بھی ضروری ماننے ہاں بلکہ سڈے نال بھی زیادہ بولو اسی بھی ضروری ماننے ہاں بلکہ سڈے نال بھی زیادہ ضروری مانگنے کیونکہ امام کی فاتح نے پچھلے کا کام دینا سنو چاہے کہنے کہ امام کی فاتح پچھلے واسطے کافی ہے نا مسئلہ حدیث انہوں نے بیان کیا کہ نبی پاک آئے بیمار سن تو ابو بکر صدیق نماز پڑھا رہے سن جتھے ابو بکر صدیق نے قرات کی سی اتوں نبی پاک نے شروع کی میری صاحب فرما نے ہوئے کا مطلب پھر یہ نکلیا کہ نبی پاک نے سورت فاتح نہیں کری میری صاحب خدا کا واسطہ جو نبی پاک کے الزام لگاؤ پہلے تو ثابت کرے کہ نماز دن کی سی کہ رات کی نماز سی جی دن کی نماز سی تو ابو بکر صدیق تے پڑھتے سن اس طرح نبی پاک نے یہ کہ پتا لگا کہ ابو بکر صدیق کتنے پڑھتے ہیں ایک تو پہلے ثابت کرو ایک تو دوسری بات تو تم آپ نے لفظ حدیث سے پڑھ دیتے ہیں کہ نبی پاک امام سن ابو بکر صدیق دے تے ابو بکر صدیق امام سن لوگوں دے تے نبی پاک سن امام دے نا تے تسی کہندے نبی پاک نے نہیں نماز تسوں کفایت پڑھی تے مولانا جی امام نے نہیں پڑھی تے تہاڈے وی پہلے کھ نہ رہ جا تسی کی کرو گے جی عبد القادر دے سامنے اے جے نبی پاک مقتدی بن دے تے تہاڈی دلیل بن جائے نہ رہ تے نہ رہ سجو نہ خریدن نوں کی پتہ کہ تہاڈے پہلے کھ نہیں رہ اج مکل گئے جے پہلے تو مقتدی بھی امام سورت فاتح تو جانے سکتا کہ امام دی سورت فاتح تو بھی مکرے اور مکرے بھی کدے کو سرور کائنات حضرت محمد دی سورت دا کنا حملہ ہے نبی پاک ذات تے کنا جان ہے نبی پاک ذات تے ہن لے دے کے کتابے میں تنیاں میں پیش کیتیاں جی ہے جڑا وچ بولے شریعت اس تو پاک جا اے کھوتا ہوندا ہے کتاباں لگیاں ہوندیاں نے امام پڑھے تے نال او وی پڑھے کہ پکارن دا حکم ہے مالن موجود
ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਰਸਤਾ ਕੰਮ ਲਿਆ ਜਾਗਾ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਹਦਾਇਆ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕੰਗਲੇ ਤੇ ਜਿਸਲੇ ਖੁਤਬਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਸੁਣੋ ਬੋਲਣਾ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਹ ਹਦਾਇਆ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਤਾਬ ਫਿਕਾ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੀ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਜੇ ਇਮਾਮ ਕਿਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਨਾਮ ਲਵੇ ਨਾ ਖਤੀਬ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਬੈਠਾ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜ੍ਹ ਲਵੇ ਹੋਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਹੋਲੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚੁੱਪ ਕਰਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਫਿਕਾ ਚ ਲਿਖਿਆ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਕਿਤੇ ਲੈਂਦੇ ਦਾ ਤੇ ਇਮਾਮ ਮਤਾਨੀਆਂ ਦੇ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਹਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣੋ ਮੇਰੇ ਅਜੀਬ ਭਾਈ ਸੁਣ ਲਓ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਹੋਲੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸੁਣਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਔਰ ਮੈਂ ਹਦੀਸ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸੁਣੋ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਹਿ ਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਕੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਹਦਾਇਤ ਤੋਂ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਹੋਲੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸੁਣਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਔਰ ਮੈਂ ਹਦੀਸ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸੁਣੋ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਹਿ ਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਕੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਬਾਇਦ ਦੋਨੀ ਲਗਾਇਆ ਖਤਾ ਆਇਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਨਾਲ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੇ ਤੇ ਨਾਲ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਲਏ ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹੋਲੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚੁੱਪ ਕਰਨ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਹੈ ਹਦੀਸ ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਬਤ ਕਰਤਾ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਤਾਬ ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਬਤ ਕਰਤਾ ਇੱਧਰ ਹਦਾਇਆ ਤੇ ਬੋਲਦੀ ਹੈ ਇੱਧਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਸਮਾਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਤਾ ਹੈ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਇਹ ਜੀ ਮੈਂ ਰਵਾਇਤਾਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਕਈ ਤੇ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਹਦੀਸ ਐਸੀ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮਨ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਇਮਾਮ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸੂਰਤ ਫਾਤਾ ਨਾ ਪੜੇ ਲਿਖ ਲੇ ਹੁਣ ਅਬੂ ਬਕਰਾ ਦੀ ਰਵਾਇਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਜੇ ਕੁਛ ਕਾਰਨ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਨੂੰ ਜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪੇਸ਼ ਕਰੂੰਗੀ ਔਰ ਸਾਰਾ ਖੁਦਾ ਦੇ ਫਿਰ ਕਰਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਇਹ ਜੀ ਅਬੂ ਬਕਰਾ ਪਿੱਛੋਂ ਆਣ ਕੇ ਮਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸੂਰਤ ਫਾਤਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਪੜੀ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਤੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਦੁਹਰਾ ਨਤੀਜਾ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ ਬਗੈਰ ਫਾਤੇ ਤੋਂ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੌਲਾਨਾ ਕੀ ਕਰਨ ਦਾ ਪਏ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਪੜੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅਬੂ ਬਕਰਾ ਅੱਜ ਤੇ ਤੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਲੈ ਤੈਨੂੰ ਮਸਲੇ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਖਬਰਦਾਰ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ ਐਸਾ ਕਦੀ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲਾ ਰੋਕਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਐਸਾ ਨਾ ਕਦੀ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਪੇ ਨਬੀ ਦੀ ਬਾਤ ਦੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਤੁਸੀਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲਾ ਦੀ ਬਾਤ ਨਾ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਜ਼ਰਤ ਬਕਰਾ ਨੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਰੋਕ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਮਸਲਾ ਨਾ ਮਾਲੂਮ ਸੀ ਔਰ ਉੱਥੇ ਤਿੰਨੇ ਰਾਤ ਨੇ ਸੁਣ ਲਏ ਸੁਮਲਾਤ ਹੋ ਗਏ ਸੁਮਲਾਤ ਹੋ ਗਏ ਸੁਮਲਾਤ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਅਬੂ ਬਕਰਾ ਸਰਵਾਇਤ ਤੇ ਅਬੂ ਬਕਰਾ ਸਰਵਾਇਤ ਨੂੰ ਸੁਮਾਰ ਨਾ ਕਰੀ ਔਰ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਬਕਵੇ ਮਾਸ ਖਬਾਤਾ ਕਰੋ ਜਿਹੜੀ ਰਕਾਬ ਇੱਥੇ ਪਹਿਲੇ ਹੋ ਗਈ ਉਹਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਕਿੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੂੰ ਨਬੀ ਰਸੂਲ ਨੇ ਆਦਮ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਐਸਾ ਨਾ ਕਰੀ ਮੇਰੇ ਅਸੀਂ ਭਾਈ ਤੇਰੇ ਅਬੂ ਬਕਰਾ ਦੀ ਰਵਾਇਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਦਾ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਖਰਾਤ ਨੀ ਹੋ ਮਿਲ ਜੁਮੇ ਤੇ ਇਹ ਇਮਾਨ ਵਾਲੇ ਜੁਮੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਇਮਾਨ ਨੀ ਆ ਗਏ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਸਾਰੇ ਇਮਾਨਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਚਾਰ ਕੱਢੇ ਤੇ ਨਿਕਲ ਆ ਕੱਢੇ
مولانا بدر المجهود سر ابو داؤد مولانا حسین میں رحمت اللہ علیہ نے حق کتے نے او فرمندر جتھے حضرت محمد بن صاحب حتا خان دی تصریح کر رہے تدریس دور ہو جاندی ہے او دیکھے والا ان ابن صاحب حدا سنی مقبول ان دھا دا مینوں مقبول نے حدیث سنائی ہے جس حدا خان دا رسول آ گیا او تے محمد بن صاحب مدلس نہیں رہندا ہن بتاؤ کیڑی چیز اسی تہاڈی بات کر رہی ہے جنا میں جواب نہ دیتا ہوے اے میں کر دے میرے ہاتھ تے حضرت محمد رسول اللہ دی حدیث ہے حضرت ابو رارا سنندر نے نبی علیہ السلام سے سنائے تو جڑا بندہ سورت فاتحہ پڑھے دی نماز نہیں ہوندی اور نبی علیہ السلام دا ارشاد بخاری شریف کے تے سورت فاتحہ دی نماز نہیں ہوندی اور میرے عزیز اللہ دے رسول نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے فرمایا نماز میں تے بندے نے ڈھنڈ لئیے اور ابو داؤد وچ روایت پیش کیتی نے سجی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ نے فرمایا کہ صبح دی نماز تسی میرے پیچھے پڑھیا فرمایا جی ہاں پڑھیا فرمایا کہ کہ لا تقرؤوا شان القرآن کوئی چیز قرآن کو نہ پڑھو نبی پاک خیال ہے کہ میں انہیں کہہ دیتا رہا کہ ساری کرا چھڑ جائیں گے اگے فرمایا وہ چیز نہ میرے پیچھے کھڑے ہو کے پڑھنا اللہ دے فاتل کتاب ہے مگر سورت الحمد ضرور پڑھنا تو پھر میں لا صلاۃ لمن لم یقرا دے ہاں جلا میرے پیچھے مفتی بن کے کھڑا ہو کے سورت فاتل پڑھے محمد کی خلاف ہو گئے کہ نماز نہیں ایک رواد ہو ایک رواد سنو میں نبی دے علاقے دے لوکو اے دور دور والے لوکو ایک رواد سن لو میرا خیال ہے کہ میں ایک حدیث پیش کر دینا پتا ہے نہیں مننا جد کری جانی ہے اپنے تلے پوچھنی کہ سارے نبی پاک کے فرمان پیش کیتے منظور نہیں کرتے خدا دے اللہ تعالیٰ نے دنیا تے بھی رحم کرے خدا نے تے آخرت بھی رحم کرے میں کی کروں تہاڈے سامنے اک حدیث پیش کیتی نے فرمان نبی پاک دا کہ جڑا سورت فاتحہ نام دے کتے نہ پڑھے دی نماز نہیں ہوندی ایک لفظ میں جس صاحب کو دکھاؤں دی ضرورت رکھ دے تے دکھا دے جڑا مانے ہے تے نبی پاک نے فرمایا نام دے پیچھے سورت فاتحہ نہ پڑھے آ گل کرے ہو تے تھوک دیر نہ کر من بات دیر بڑی ہو گئی ہے اس طرح کون کہے گی ایک حدیث ہے ایک صرف کتاب کا نام کتاب اور قرآن کہتی اس اصلی حدیث کی اسی پڑھی پڑھائی ہے
خدا واسطے تساں انصاف کرنا جان رب کرو قال سنو گے سن لا سلا سنو کل سلا تن سنو جڑا امام حدیث نقل کرتا ہے جی کتاب جی میں رہتے فیصلہ دینا ہے کہ حدیث کیسی ہے تو کیسی نہیں میں صحیح حدیث منگی سی کل سلا تن لاج کرو فی آدم مل کتاب ہے صحیح خدا جن الا سلا تا خلفہ امام نہیں سن لے مگر سنو پہلا شیخ ہے شیخ ابو بکر رحمۃ اللہ علیہ حدیث دے پیچھے کہندے نے پہلا ترجمہ دے کول سنو ترجمہ جے تک تک کر کے نہ حدیث دے تک ہمارے سارے بڑا بڑا جا رہا ہے شیخ ہے مطلب ہے سنو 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 یاد لے دی حدیث ہے سنو دوستوں معاملہ میرے پیرے گھر کا معاملہ نہیں خدا واسطے کسی امام کے نام جھوٹ لا دے نبی پا کے جن جھوٹ لا کے مولوی تک چلے جان کے تا ایمان بڑا قیمتی دیکھو کال شرف ہے جہاں اس حدیث نو امام کرتا تھا اپنے کرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ مناظرہ آپ کی خدمت میں اسلامک ریسرچ سینٹر راول پنڈی پاکستان کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے۔ انٹرنیٹ پر ہمارا پتہ ہے www.ircpk.com www.ahlulhadith.net www.munazara.org مزید معلومات کے لیے اسلامک ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان فون نمبر 03015615881 03455093749 شکریہ۔